बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इल्ज़ाम लग रहे हैं कि पीटीआई गद्दारों और एजेंटों की जमात है और इसके साथ साथ जनाब फ़ारूक हबीब साहब की गिरफ्तारी, गुमशुदगी या लापता हो गए हैं, मामला क्या है, इस पर आपके साथ बात करनी है। लेकिन उससे पहले ये छोटी सी दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो वीलॉग के आगाज़ में एक और ख़बर आपके साथ शेयर कर दूँ कि वो ये है कि गैलप पाकिस्तान ने एक सर्वे करवाया है जिसकी रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट के मुताबिक मतलब बड़ी हैरत अंगेज़ किस्म की रिपोर्ट है कि जिसमें जो सबसे मकबूलियत के वो कहते हैं ना सबसे ऊपर वो जनाब पाक फ़ौज है, यानी कि 88% मकबूलियत है पाक फ़ौज की। और अगर इसके मुकाबले में मजमूई तौर पर सियासतदानों की बात करें तो उन पर अवाम को 39% एतमाद है। तो ये मेरा ख्याल है कि ये जो सर्वे रिपोर्ट है ना ये बड़ी अलार्मिंग है। ये लोगों को सियासतदानों पे एतमाद ज़्यादा होना चाहिए। हाँ, दिफा के मामले पे पाक फ़ौज से बड़ा एतमाद किसी पे नहीं हो सकता, लेकिन अगर सियासत की बात की जाए या मुल्क के हालात बेहतर करने की बात की जाए, चूँकि ये रियासत के अमूर को चलाना सियासतदानों का काम है ना कि फ़ौज का काम है, तो उस पर अगर फ़ौज पे एतमाद है और ये सर्वे गैलप पाकिस्तान जो है वो बड़ी एक ऐसी तंजीम है कि जिस पर कभी कोई उंगली नहीं उठाई गई, जिनके सर्वे रिपोर्ट्स जो हैं वो हमेशा बड़े उनको तस्लीम किया जाता है कि ये बेहतर नताइज के साथ है, बल्कि ये वो फर्जी किस्म के नहीं होते। लेकिन ये जो रिपोर्ट आई है वो बड़ी तशवीशनाक किस्म की है। मैं इसलिए तशवीशनाक कह रहा हूँ कि फ़ौज पे अगर मुल्की मामला चलाने के हवाले से अवाम का इतना इतमाद है तो फिर ये सियासतदानों के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। आपको अपनी अदाओं पर ख्याल करना चाहिए, सियासतदानों के बारे में कह रहा हूँ। तो इस रिपोर्ट में एक तो मजमूई तौर पे मैं सारे जो इसके वो रिपोर्ट्स के फिगर्स हैं वो आपके साथ तो शेयर नहीं कर सकता, फिर वीलॉग जो है बहुत लंबा हो जाएगा, चूँकि खबर मैंने आपको पीटीआई की वो जो मामला है उस पर देनी है। तो उसमें मजमूई तौर पे ये बताया जा रहा है कि आज भी इमरान खान और तहरीक इंसाफ जो है वो मकबूलियत में सबसे ऊपर हैं। और उसके बाद बताया ये जा रहा है कि जो तहरीक लब्बैक है वो उसके बाद उनकी मकबूलियत है, उनकी लीडरशिप की मकबूलियत, और फिर मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत जो है वो दी जा रही है इस रिपोर्ट के मुताबिक। और ये रिपोर्ट आज के हालात के मुताबिक दी जा रही है। लेकिन सवाल यहाँ पे ये मेरी तरफ से मैं ये उठाना ये चाह रहा हूँ कि क्या मियाँ नवाज शरीफ की वापसी के बाद भी ये सूरत हाल रहेगी? जो आज ये सर्वे रिपोर्ट्स हैं, क्या इनके नताइज उसके बाद भी यही रहेंगे? तो मुझे ये लग रहा है कि सियासत में हालात तब्दील होते देर नहीं लगती, क्योंकि इस वक्त सियासी मैदान में इमरान खान जो है वो ज़्यादा ज़ेर बहस है। उसकी वजह से ये है कि एक तो इमरान खान की जब से हुकूमत गई है तो उन्होंने कुछ बयानियाँ फ़ौज के ख़िलाफ़ एक बयानिया जो है वो लेके आए और उन्होंने अवाम को अट्रैक्ट करने की कोशिश की अमेरिका के खिलाफ। वैसे ना साड़ी कौम का अलमिया है कि अगर वीज़ा खुल जाए तो मेरा ख्याल है कि पूरा पाकिस्तान ही लाइन से खड़ा हो जाएगा जैसे अमेरिका जाना है। लेकिन अगर अमेरिका के खिलाफ आप नारा लगाएं तो आपकी कौम उसको भी बड़ा वेलकम करती है। इमरान खान ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया कि मेरी हुकूमत गिरी है तो उनकी मकबूलियत में इजाफा हुआ था। तो ये एक तलख किस्म की हकीकत है। लेकिन अगर मियाँ नवाज शरीफ की वापसी को देखा जाए और इस मकबूलियत को देखा जाए जो ये रिपोर्ट है, तो इसमें एक तो ये रिपोर्ट ये भी बता रही है कि इमरान खान का जो बयानिया है फ़ौज के ख़िलाफ़, वो बयानिया अवाम तस्लीम नहीं करते, वो फ़ौज पर इतमाद करते हैं। और दूसरी तरफ मियाँ नवाज शरीफ के आने के बाद जब मैदान में बड़े खिलाड़ी मौजूद होंगे तो फिर मेरा ख्याल है कि ये जो आज की सर्वे रिपोर्ट है तब इसके नताइज ये नहीं होंगे जो आज नताइज हैं। क्योंकि अगर मियाँ नवाज शरीफ वापस आते हैं और वो यहाँ पे आके भरपूर किस्म की सियासत में मुतहर्रिक होंगे तो फिर जनाब अली वो हालात भी बदल जाएंगे और सूरत हाल भी तब्दील हो जाएगी। तो अब जनाब बात करेंगे पीटीआई के मामलात पे, क्योंकि ये दो खबरें हैं। एक तो जनाब फ़ारूक हबीब साहब हैं, तहरीक इंसाफ के ये रहनुमा हैं, इनके सेक्रेटरी इत्तलात भी रहे हैं और पिछले कई माह से ये रूपोश हैं, गुमशुदा हैं, खुद साख्ता किस्म के लापता हैं। और इनको अदालतों की तरफ से मुख्तलिफ मुकदमात में चूँकि ये नामजद हैं तो इनको इश्तिहारी करार भी दिया जा चुका है। यानी कि ये पहले से इश्तिहारी हैं, ना सिर्फ ये बल्कि और लोग भी, जिनमें हमाद अजहर साहब का नाम है, अली अमीन गंडापुर साहब का नाम है और मियाँ असलम इकबाल और दीगर लोग जो हैं ये सारे के सारे अज खुद गुमशुदा लोग हैं। यानी कि इनका कोई पता नहीं है कि ये ज़ेर ज़मीन कहाँ पे हैं, क्या कर रहे हैं, तो बज़ाहिर कुछ पता नहीं है। आगे मैं बताता हूँ आपको किन को इनके बारे में पता है। तो अब फ़ारूक हबीब साहब के हवाले से एक ट्वीट किया है तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर अयूब जो कि सेक्रेटरी जनरल भी हैं, उन्होंने और अपने इस ट्वीट में उन्होंने कहा है कि जी फ़ारूक हबीब साहब को बाज़ अफराद ने अगवा कर लिया है या गिरफ़्तार कर लिया है और बताया ये जा रहा है कि वो ग्वादर के इलाके में मौजूद थे जहाँ से उनको उठा लिया गया है।
لیکن یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو کل اٹھایا گیا تھا، یعنی کہ اب ان کو اٹھائے ہوئے دوسرا دن ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اگر گرفتار کیا گیا ہے کسی بھی ادارے کی طرف سے تو ان کو متعلقہ عدالت کے سامنے پیش کیا جانا ضروری ہے۔ فار ایگزامپل کہ ان کے خلاف 9 مئی کے حوالے سے لاہور میں مقدمات درج ہیں، اگر پنجاب پولیس نے ان کو وہاں سے گرفتار کیا ہے تو پھر پنجاب پولیس انہیں گوادر کی متعلقہ عدالت میں پیش کرے گی اور راہداری ریمانڈ لینے کے بعد ان کو لاہور لایا جائے گا۔ لیکن ابھی تک ان کو کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، اور یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ فروخ حبیب صاحب بھی لاپتہ ہیں، مسنگ پرسن میں شامل ہو چکے ہیں، گم شدہ ہے، اور ان کے بارے میں کسی کو کچھ علم نہیں ہے۔ ویسے ہی نا یہ ایک مذاق جاری ہے اس ملک میں، کیونکہ لوگوں کو اگر گرفتار کیا جاتا ہے تو وہ لاپتہ ہو جاتے ہیں۔ عمران ریاض سے لے کے فروخ حبیب تک یہ تمام افراد جن کو گرفتار کیا جاتا ہے ان کو جو ہے غائب کیا کر دیا جاتا ہے، حالانکہ یہ ہونا نہیں چاہیے۔ اگر ان کے خلاف جب مقدمات موجود ہیں تو ان لوگوں کو عدالتوں میں پیش کرے، ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کا آغاز کر دیا جائے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ پہلے جو حالات تھے، یعنی کہ عدلیہ میں جو سہولت کاری تھی وہ تو اب ختم ہو چکی ہے، اب وہ سہولت کاری تو موجود نہیں ہے، تو لہٰذا پھر اس طرح کے وہ کیا کہتے ہیں حرکتیں کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ تو ان کو اگر گرفتار کیا گیا ہے تو ان کو پیش کر دیا جائے۔ ویسے ان لوگوں نے پاکستان کے ساتھ جو کیا ہے، جن کے تحریک انصاف کے ان لوگوں نے، وہ پاکستان کے ساتھ جو کیا گیا ہے اس پر ان کو کسی قسم کی معافی تو نہیں ملنی چاہیے۔ میں معافی کی بات نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو قانون کے مطابق عدالت کے سامنے پیش کر دیں اور ان پر جو سزا بنتی ہے وہ سزا سنا دی جائے۔ کسی بھی بندے کو بغیر عدالت میں پیش کیے ماورا عدالت جو ہے وہ حبس بیجا میں رکھنا یا گمشدہ رکھنا یا مسنگ پرسن میں شامل کرنا یا کہیں بھی رکھ لینا بلا وجہ، یہ درست عمل نہیں ہے۔ لیکن ان کے جرائم جو ہیں وہ ناقابل معافی ہیں، بار بار کہہ رہا ہوں، اس پر ان کو سزا ملنی چاہیے۔ لیکن جو پالیسی اپنائی گئی تھی اس حوالے سے لوگوں کو گمشدہ کرنے کے حوالے سے، وہ اس وقت بھی وہ سہولت کاری کا معاملہ تھا نا۔ اب اگر سہولت کاری کا معاملہ ختم ہوا تو میرا خیال اس پالیسی پر بھی نظر ثانی فرما لینی چاہیے۔ اور جناب اب بات کریں گے پی ٹی آئی غدار اور ایجنٹوں کا ٹولہ۔ اچھا، یہ خبر سن کے ڈیفینیٹلی آپ لوگ بھی پریشان ہوں گے کہ یار تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے، وہ پاکستان میں پچھلے کئی سال سے سیاست کر رہی ہے، اور میں نے خود اپنے اس ویلاگ میں بھی آپ کو پہلے بتایا کہ آج بھی مقبولیت میں پہلے نمبر پہ ہے پی ٹی آئی، ٹھیک ہے؟ تو پھر وہ یہ غدار اور ایجنٹوں کی جماعت کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ سوال تو پیدا آپ کے من میں ہوگا۔ تو مرشد بتانے والی بات یہ ہے کہ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ خود ہی پی ٹی آئی والے ہی انکشافات کر رہے ہیں، وہ خود ایک دوسرے کو ایجنٹ اور غدار قرار دے رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا۔ مطلب میں تو کہتا ہوں انہوں نے جو کام کیے ہیں وہ پاکستان کے خلاف کام کیے ہیں، یعنی کہ 9 مئی بغاوت کا جو ان پر کیس ہے وہ بالکل درست کیس ہے، انہوں نے پاکستان میں بغاوت کی سازش کی ہے، لیکن یہ جو ان کو غدار اور ایجنٹ قرار دے رہے ہیں نا، یہ ان کے اپنے لوگ ہیں۔ وہ غدار کون ہے جناب؟ غدار ہے جناب، ان کا نام ہے اپنا شعیب شاہین صاحب۔ شعیب شاہین صاحب عمران خان کے وکیل ہیں، یہ اسلام آباد بار کونسل کے سابق صدر بھی ہیں۔ شعیب شاہین صاحب کو الزام لگانے والی شخصیت کوئی اور نہیں بلکہ عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت صاحب ہیں، اور انہوں نے پہلے بھی ایک ٹویٹ میں کہا تھا کہ ہماری صفوں میں غدار موجود ہیں، تو لہٰذا انہوں نے ایک نیا ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ میں بھی ڈیٹیل کے ساتھ بات کی ہے، اور اس میں انہوں نے فرمایا ہے کہ جناب علی یہ جو شعیب شاہین صاحب ہیں یہ غدار ہیں، ہماری صفوں میں وکلا، ہماری جو وکلا کی ٹیم ہے اس میں جو غدار ہے اس کا نام شعیب شاہین ہے، اور انہوں نے کہا کہ شعیب شاہین صاحب کو اتنے اچھے وکیل بھی نہیں ہے، فوجداری کا کوئی انہوں نے اچھا کیس جو ہے وہ فائٹ نہیں کیا، عمران خان کا بڑا کیس بھی انہوں نے کوئی فائٹ نہیں کیا، یہ صرف کریڈٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ان پر یہ الزام لگایا گیا ہے، وہ کہتے ہیں جی شعیب شاہین صاحب جو ہماری وکلا کی وہ کیا کہتے ہیں انہوں نے مشاورت کرنی ہوتی کسی بھی کیس کے حوالے سے، تو وہ مشاورت میں بھی یہ شامل ہو جاتے ہیں، اور ہم پر حیرت کے پہاڑ تب ٹوٹتے ہیں جب ہم صبح کسی عدالت میں پیش ہوتے ہیں تو ہماری اسٹریٹجی سے پہلے ہی جو ہمارے مخالف وکیل ہے، یعنی کہ حکومتی وکلا کو اس کے بارے میں علم ہوتا ہے، تو ہمیں تب سے ان پر جو ہے وہ شک ہے، یہ جو ہے یہ غدار ہیں، اور لہٰذا ان کو تحریک انصاف سے نکالا جانا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کو بچانے والے بھی بڑے طاقتور ہیں تحریک انصاف میں، تو ایک تو یہ ہے کہ جی وہ ان کو غدار قرار دے رہے ہیں، اور دوسری طرف شعیب شاہین صاحب بھی خاموش نہیں ہے، وہ ان کو ایجنٹ قرار دے رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ شیر افضل جو ہے یہ ایجنٹ ہے، یہ اس نے تحریک انصاف کو نقصان پہنچایا ہے، اگر عمران خان اب تک جیل میں موجود ہے تو اس کی وجہ بھی یہ شیر افضل مروت صاحب ہیں، کیونکہ یہ خود یہ لوگ چاہتے ہیں
کہ عمران خان جیل میں بیٹھا رہے اور ان لوگوں کے وہ جو ہے نا اپنا سوشل میڈیا اکاؤنٹس، یعنی یہ ٹک ٹاک پہ سٹار بنتے جائیں، ان کی فین فالوئنگ بڑھتی جائے، یہ یوٹیوب سے پیسہ کماتے جائیں، یہ سوشل میڈیا سٹار بننا چاہتے ہیں اور عمران خان کو پھنسا کے رکھنا چاہتے ہیں، وہ ان پر ایجنٹی کا الزام لگا رہے ہیں۔ لیکن میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں اینڈ میں کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں ان کی یہ کوئی پہلی یا آخری محبت، اب مجھے نہیں پتا آخری ہو یا نہ ہو، لیکن یہ ان کی پہلی محبت نہیں ہے عمران خان یا پی ٹی آئی۔ اس سے پہلے شیر افضل مروت صاحب JUI یعنی کہ مولانا فضل الرحمان کے گرویدہ تھے اور ان کے بڑی قریبی لوگوں میں شامل تھے۔ 2008-9 میں جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی اس وقت مولانا فضل الرحمان اس حکومت کے اتحادی تھے اور قومی اسمبلی کی کشمیر کمیٹی کے چیئرمین بھی ہوا کرتے تھے، تو لہٰذا شیر افضل مروت صاحب کو ان دنوں میں پیپلز پارٹی کی حکومت نے فیڈرل امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی کا چیئرمین مقرر کیا تھا ان دنوں میں، اور سفارش کس کی تھی؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کی۔ اور ان دنوں میں بھی شیر افضل مروت صاحب پہ اربوں روپے کی گبن کا الزام لگایا گیا تھا، پھر یہ معاملہ نیب میں چلا گیا۔ اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ کافی عرصہ زیر زمین چلے گئے، پتہ نہیں کہاں پہ چلے گئے، لیکن بعد میں جب وہ منظر عام پر آئے تو نیب کی وہ سیٹلمنٹ کروا چکے تھے، اور اس کے بعد پھر ان کو محبت ہوگی عمران خان سے اور PTI سے، جو آج تک جاری ہے۔ اور کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ اس محبت کا جو اثر ہے یا اس محبت میں جو وہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہے جناب قومی اسمبلی کی رکنیت یا سینٹ کی ممبرشپ۔ اب دیکھیں ان میں سے ان کو کیا ملتا ہے یا شعیب شہین صاحب کو کیا ملتا ہے، لیکن ایک چیز مل گئی ہے کہ ان میں سے ایک غدار ہے اور دوسرا ایجنٹ ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔